अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो व्यूअर्स। मैं आज बहुत खुश हूँ चूँकि पहली बार ये एक्सरसाइज कर रहे हैं और ये बात मेरे दिल के बहुत करीब थी कि व्हाट्सएप पे मौसूल होने वाले जितने पैगामात हैं उनमें से जितने सवालों का जवाब मैं दे सकूं, एक बराह रास्त हमारे दरमियान मुकालमा कम्युनिकेशन, ये बहुत ही बाबरकत और बहुत ही खूबसूरत बात है। और सच्ची बात यह है कि मैं पहली बार आई एम फीलिंग एक्साइटेड कि मैं बराह रास्त अपने फैमिली मेम्बर्स, जैसा कि मैं कहता हूँ, उनसे मैं मुखातिब हूँ। पहला जो सवाल है ये दो हमारे दोस्तों भाइयों ने किया है। एक हैं ऋषि माथर, एडवोकेट फ्रॉम दिल्ली इंडिया, और दूसरे हैं मकबूल अहमद मस्कत से। मकबूल साहब ने दो बातें की हैं, जिनमें से एक ऋषि माथर साहब की और उनकी बात वो एक जैसी है। एक चीज़ की मैं इन एडवांस माफ़ी चाहता हूँ, माज़रत ख़्वाह हूँ कि अगर मैं अपने किसी इंडियन दोस्त का, भाई का नाम लेने में मेरे से प्रोनंसिएशन की, तलफ़्फ़ुज़ की गलती हो जाए तो उसे मेरी कम इल्मी और जहालत समझ के आप माफ़ कर दें। ऋषि माथर, ऋषि कपूर की वजह से मैं तो उनको ऋषि कपूर ही कहता रहा हूँ, तो इसलिए मैं ऋषि माथर साहब को, एडवोकेट हैं फ्रॉम इंडिया, दिल्ली से, इन्होंने एक ऐसी बात की है जो मेरे दिल के बहुत करीब है और अब से नहीं है। मैं मुद्दतों से, सच पूछें तो जब से होश संभाला तब से अब तक ये चीज़ है जो मुझे बेचैन रखती है, बेकरार रखती है। सदियां हमने इकट्ठे गुजारी हैं और जो हमारे हालात जा रहे हैं वो काफ़ी मायूस कुन हैं। लेकिन बहरहाल हम ऋषि माथुर साहब का सवाल बेसिकली ये है, मैंने समरी बनाई है सवालों की, वो मोस्टली इंग्लिश में है तो उसको समराइज़ किया है। खुलासा वो ये है कि ऋषि माथुर साहब जो पूछते हैं कि पाकिस्तान रोज़े अव्वल से अमेरिका और अब चीन की तरफ देख रहा है। कोई शक नहीं, आप ठीक कह रहे हैं। और अब इंडिया का झुकाव भी अमेरिका की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो डोंट यू थिंक, मुझसे पूछ रहे हैं कि डोंट यू थिंक अगर इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे हो जाएं, बेहतर हो जाएं, तो शायद इन्हें किसी और तरफ देखने की ज़रूरत ना पड़े। मैं कसम खा के कहता हूँ आपको, ये मेरे दिल के इतना करीब है ये सवाल। मकबूल अहमद साहब ने भी मुख्तलिफ लफ्ज़ों में यही बात की है, लेकिन उनके सवाल का पार्ट 2 डिफरेंट है, उसका मैं अलग जवाब दूंगा। ऋषि माथुर साहब, आपने जो एक आली दिमाग आदमी होगा, आली ज़र्फ़ आदमी होगा, दर्द दिल रखने वाला आदमी होगा, वो यही सोचेगा जो आपने सोचा है। मैं सोचता हूँ कि अगर ये दोनों मुल्क, सदियाँ हमने इकट्ठे गुजारी हैं, सगे भाइयों के दरमियान भी रंजिशें होती हैं, गिले शिकवे होते हैं, अगर ये मैनेज कर लें, को दोनों तरफ नेल्सन मंडेला टाइप लोग मौजूद हों, रिजॉल्व कर लें, तो चंद सालों न सही चंद अशरों, अशरा होता है डेकेड, 10 साल का, बर्रे सगीर जो आपने सब कॉन्टिनेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, दुनिया रश्क से, हैरत और हसरत से देखे। हम वो लोग हैं जो अपनी एनर्जी और न जाने क्या क्या कुछ आपस के उसमें बर्बाद कर रहे हैं। बात आपकी 100% दुरुस्त है। इसमें सिर्फ मैं एक छोटी सी बात ऐड करना चाहूँगा कि दुनिया ग्लोबल विलेज की टर्म इस्तेमाल होती है, आलमी गांव बन चुका है ग्लोबल विलेज। मैं इसके लिए एक और टर्म इस्तेमाल करता हूँ कि आने वाले दिनों में ये दुनिया गांव भी नहीं रह जाएगी, इट विल टर्न इनटू अ ग्लोबल स्ट्रीट। ठीक है, सो उसमें चाइना के साथ भी, अमेरिका में, ये रियलिटी है। मतलब चाइना इज़ अ रियलिटी,
وہ آپ کا پڑوس ہے، وہ ہمارا بھی پڑوس ہے. امریکہ جب تک سپر پاور ہے اور ایون نہیں بھی ہے، وہ سلائڈ بھی کر جاتا ہے، کوئی دائیں بائیں بھی ہو جاتا ہے، اس کی پوزیشن تھوڑی ثانوی بھی ہو جاتی ہے. جیسے کولڈ وار میں رشیا اور یہ وہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ وہ اس کو فوٹو فنش میں فیصلہ شاید کچھ لوگ کر سکتے ہو، میرے پاس تو وہ عقل نہیں ہے کہ بھی ان میں سے کون چھوٹا ہے، کون بڑا ہے، کون زیادہ طاقتور ہے، کون سپر پاور نمبر 1 ہے، کون 2 ہے. تو وہ تعلقات تو باقی ساری دنیا کے ساتھ وہ ایک نارمل بات ہے، بیکاز دنیا سکڑ کے گلوبل اسٹریٹ بن گئی ہے. لیکن بنیادی طور پہ جو بات رشی ماتھر صاحب آپ نے کی ہے، وہ ہر سوچنے والا دماغ اور درد رکھنے والا دل بالکل اسی طرح. اور میں حیران ہوتا ہوں، آپ کو ایک بات بتاؤں، لمبی بات نہیں کرتا، میں اورنگزیب عالمگیر کے بارے میں ایک تاثر ہے کہ وہ بہت کٹر مذہبی وہ تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن کبھی اٹھا کے اورنگزیب عالمگیر کی بیوروکریسی تو دیکھیں، ان میں کون کون لوگ تھے. اچھا، اسی طرح بے شمار. اور ایک بات اور یاد رکھنے والی ہے، جب تک وہ بندہ بہت ہی اکھڑا ہوا نہ ہو، حکمران بنیادی طور پہ سیکولر ہوتا ہے. وہ ایک خاندان کا سربراہ ہوتا ہے، بھلے وہ بادشاہ ہو، بھلے وہ ڈکٹیٹر ہو، یا وہ ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ کسی پارٹی کی طرف سے آیا ہو. اس نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، اور ایسا دنیا میں نارملی نہیں ہے. بھانت بھانت کے کہتے ہیں نا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا. اب آپ انڈیا کا دیکھ لیں، بے شمار قسم کے سکھ ہیں، مسلمان ہیں، دیگر مذہب کے بدھسٹ ہیں، ماننے، ان کو سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. ان کو بطور انسان دیکھنا ہوتا ہے، اور ان کو بھی بطور انسان ہی دیکھنا. آپ نے بطور انسان دیکھنا ہے، اور ان کو بھی بطور انسان دیکھنا ہے. تو بنیادی طور پہ جو مرکزی خیال ہے آپ کے سوال کا، اس پہ تو کوئی بھی آدمی وہ صدقے واری جائے گا. میرا تو یہ ڈریم ہے کہ اللہ کرے کہ اتنی میچور لیڈرشپس ہوں کہ وہ ایک ایسا وقت کبھی اس خطے پہ، میں تو کہتا ہوں بد دعایا ہوا خطہ ہے. بد دعا کس کی ہے میں نہیں جانتا، لیکن اگر وہ جو بات آپ نے کی ہے کہ اگر انڈیا اور پاکستان کے تعلقات بہتر نہیں، برادرانہ ہونے چاہیے، پڑوس کا، ہمارے تو دین میں بھی یہ حکم ہے کہ پڑوس کے بارے میں ایک وقت آیا تھا کہ صحابہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے تھے حضور کے حوالے سے کہ جائیداد میں حصہ پڑوس کو دینے کا حکم بھی آ سکتا ہے، اتنے حقوق ہیں. تو پڑوسی اگر انڈیویجولز پڑوسی ہوتے ہیں تو ملک بھی پڑوس. اور ہماری تو تاریخ ہی بہت عجیب و غریب ہے، بہت دلچسپ ہے. آپ کو بہت جو کٹر ہندو وارئر سمجھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان میں بھی آپ کو ملیں گے کہ ان کے دائیں بائیں مسلمان کھڑے تھے. مسلمانوں میں دائیں بائیں بے شمار لوگوں نے مغل شہزادوں کے لیے قربانیاں دی ہیں، اور بادشاہ کے علاوہ اپنی دوستیاں، یاریاں، تعلقات نبھانے. اور سب سے بڑی بات 1857 کا جسے انگریز میوٹنی کہتا ہے، غدر کہتا ہے، ہم اسے جنگ آزادی کہتے ہیں، شانہ بشانہ مل کے لڑی ہیں. سوچ چلتا رہتا ہے. باقی وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں، پتہ نہیں رشی ماتھر صاحب کو یہ اس محاورے کی سمجھ نہ آئے پنجابی کے، کہ جتھے دو پانڈے ہندے وہ کھڑک دے. سگے بھائیوں کے درمیان یہ روٹین میں ہم روز دیکھتے ہیں. باقی تو اگر آپ فرقوں کی بات کریں وہ تو کہانی اور ہو جاتی ہے. میں سگے بھائیوں کی، ماں بھی ایک باپ بھی ایک، اختلافات ہوتے ہیں، رنجشیں ہو جاتی ہیں، ٹینشنیں ہو جاتی ہیں، لیکن اس لیول تک چلے جانا کہ بس اب اس سے آگے میرے بھی پر چلتے ہیں. بہرحال بہت مہربانی، تھینک یو ویری مچ رشی ماتھر صاحب، آپ نے زحمت کی.